नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान JUIF का सरबराह जो कि अब मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है और अपने दिल की भड़ास निकाल रहा है। कल इसने इंटरव्यू दिया था मेहर बुखारी को, आसमा शिराजी को, बड़े निजी टीवी चैनल को इसने कल इंटरव्यू दिया था। लेकिन आज नदीम मलिक के हत्थे चढ़ गया। नदीम मलिक ने इसकी खूब क्लास लगाई। इससे वही माजी के सवालात उठाए कि जब ये PDM का सरबराह था तो तब उस वक्त तुम्हें ये सारी बातों का ख्याल नहीं आया जो अभी इन पर ताबड़तोड़ हमले कर ले हो। वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आपके ख्याल में चोरी हुआ इलेक्शन? सारा चोरी हुआ है, सारा चोरी? सारा चोरी हुआ है। ना फजलुर रहमान साहब JUIF के सरबराह, बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम में आप हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। पहले तो ये बता दीजिए कि इंतखाबात में हुआ क्या है? डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने वक्त भी निकाला है। और इलेक्शन में जो कुछ हुआ है मेरे ख्याल में किसी से भी ये पोशीदा नहीं होता, लेकिन ये चोरी और ये ऐसा अमल होता है कि जिसके ऊपर गवाह पेश करना, शवाहिद पेश करना बड़ा दुश्वार होता है, हर चंद जानते हुए कि ये कुछ हुआ है। आपके ख्याल में चोरी हुआ इलेक्शन? सारा चोरी हुआ है, सारा चोरी? सारा चोरी हुआ है हजरत। बिल्कुल सिरे से मैं तो हजरत पूरे मुल्क पे नज़र रखता हूँ। सब लोग मेरे साथ राब्ते में रहते हैं, मेरे उम्मीदवार मेरे साथ राब्ते में रहते हैं। हजरत मीडिया पे न कहने वाली कहानियाँ हैं, न कहने वाली कहानियाँ हैं कि किस तरीके से। और कल मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस पे फिर कहनी भी पड़ गई कुछ बातें, लेकिन हमने बाकायदा तौर पर इसको मुस्तरद कर दिया है और हम इसके खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान भी कर चुके हैं। तहरीक क्या करेंगे? एहतजाजी तहरीक? रोड गरमाएंगे? रोड को गर्म करेंगे? क्या करें? रोड को गरमाएंगे? तो आप फैसले ऐवान में नहीं, मैदान में होंगे। मैदान में होंगे? तो फिर तो आप वो वाली सूरत हाल की तरफ देख रहे हैं जो 2014 में धरने के दिनों में हमने यहाँ देखी थी, या मौलाना एक धरना लेकर आए थे, उस तरह की सूरत हाल की तरफ आप ले जाना चाहते हैं? हाँ, हम हजरत इसमें भी दूसरों से ज़रा मुख्तलिफ है। हम हैं कि अकेले उस मौक़िफ़ पे कायम है कि नहीं, उस वक्त भी दांदी थी और अब भी दांदी है। हमारा मैंडेट तो उस वक्त भी हुकूमत बनाने का नहीं था। इस धांधली का फ़ायदा किसको हुआ? फ़ायदा हजरत आप कोई एक पार्टी तो बेनिफिशरी हो गई। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ आपसे, जहाँ तक फ़ायदे नुकसान का ताल्लुक़ है, फ़ायदे में आप उसको देखते हैं जो कुर्सी पे बैठता है। पाकिस्तान में कुर्सी पर बैठने वाला हुक्मरान नहीं हुआ करता। आपके ख्याल में इस धांधली का फ़ायदा नून लीग को हुआ? अब बज़ाहिर तो फ़ायदा उनको हुआ है, लेकिन इतनी, मैंने कहा ना कि इतने ही मिनट पिछली दफ़ा था ना, यानी हल्फ उठाने की दलील यही थी ना उनकी कि पंजाब में मैं हल्फ हुकूमत बना रहा हूँ। लाहौर वाली उनकी सीट के मुतल्लिक आप क्या कहेंगे? ये अफवाह यही है कि उनको दी गई है। दी गई? हाँ, तो अगर दी गई सीट हो तो क्या उनको लेनी चाहिए, या ये तो बड़ापन दिखाना चाहिए, कहना कि ऐसी सीट नहीं चाहिए? ये फैसला तो उन्होंने करना है। शायद ये जो हुकूमत वो नहीं ले रहे, ये भी शायद उसकी उसी वजह से हो। खुद नहीं ली और भाई को दे दी, इसकी वजह यही हो सकती है? ये इम्कान है। मैं कोई बात भी, आप PDM की रुए रवा थे, आपने इकट्ठा सदर किया था उसका, रवान नहीं था। आप इकट्ठा करने वाले थे पीपल्स पार्टी और जी जी को। जी जी। अब क्या हुआ? देखिए, PDM इंतखाबी इत्तेहाद नहीं था, PDM हुकूमती इत्तेहाद भी नहीं था, क्योंकि हुकूमत में पीपल्स पार्टी भी थी कि जो PDM से निकल चुकी थी। हुकूमत में ANP भी थी कि जो PDM से निकल चुकी थी। हुकूमत में MQM भी था, हुकूमत में बाप, और वो तो PDM का हिस्सा ही नहीं थे। तो ये हुकूमती इत्तेहाद भी नहीं था और इंतखाबी इत्तेहाद भी नहीं था। ये सिर्फ एक तहरीक के लिए मिनिमम पॉइंट के ऊपर हम चल रहे थे, और कुछ हमारे इख्तलाफात के बावजूद हम इकट्ठे चल रहे थे, क्योंकि जो स्ट्रेटजी थी, जो हिकमत अमली थी, जिस तरह तैयार की गई, उस स्ट्रेटजी से हमें उस वक्त इत्तेफाक नहीं था। मैं अदम एतमाद के हक़ में नहीं था जी, लेकिन मेरे दोस्तों के लिए कि वहदत न टूटे, अपने उस मौक़िफ़ की और राय की कुर्बानी दी थी।
اور آپ چاہتے تھے عدم اعتماد نہ کیا جائے، جی میں چاہتا تھا کہ تحریک کی قوت سے ان کو اور عدم اعتماد کون کرنا چاہتا تھا؟ عدم اعتماد کی تحریک پیپلز پارٹی چلا رہی تھی، اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے میں اگر آپ کو صرف اتنی بات کہہ دوں کہ میرے پاس خود جنرل فیض حمید صاحب آئے تھے، اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ود ان دا سسٹم آپ جو کرنا چاہیں ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہوگا، لیکن آؤٹ آف دا سسٹم نہیں۔ تو ود ان دا سسٹم سے مراد تو پھر نو کانفیڈنس ہے اسمبلی کے اندر اسمبلیوں کے اندر۔ تو میں نے انکار کر دیا تھا اس سے۔ اور پھر اس کے بعد جب یہ ٹوٹ کر آئے پی ٹی آئی کے لوگ بھی، اور پھر اس کے بعد یہ ایم کیو ایم بھی، اور یہ باپ بھی، تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ اب ہمارے پاس اکثریت ہے۔ اور کیا اس وقت بھی جنرل باجوہ یا جنرل فیض آپ سے رابطے میں میری تھے؟ بات پوری سن لیں جی۔ تو اب اس وقت اگر میں پھر انکار کرتا تو کہتے کہ فضل الرحمان نے عمران خان کو بچا لیا۔ تو وہ چیزیں تھیں کہ میں صرف اس لیے آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ تاریخ کے اوراق پر حقائق تو کسی وقت تو آئے نہیں۔ کیا اس وقت جنرل باجوہ اور جنرل فیض آپ سے رابطے میں تھے جب یہ لوگ ٹوٹ کے پی ٹی آئی سے اور ایم کیو ایم اور باپ پارٹی؟ حضرت وہ بالکل رابطے میں تھے، اور ان کی موجودگی میں سب کو بلایا گیا، اور سب کے سامنے ان سے کہا گیا کہ آپ نے یہ اس طرح کرنا ہے اور اس طرح کرنا ہے۔ سب کون تھے وہ؟ سب پارٹیاں، نون لیگ اور پیپلز سب پارٹی؟ پارٹیاں، اور ان کا نام مت لیں آپ، اور ان کو کس نے کہا کہ یہ کرنا ہے؟ سب پارٹیاں، کس نے کہا یہ کرنا؟ باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب دونوں تھے۔ کیا کہا انہوں نے؟ یہی کہا کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، کس طرح چلنا ہے، کیا کرنا ہے۔ نو کانفیڈنس کے حوالے سے دونوں نے، اور سب نے اس کے اوپر ہاں میں ہاں بھری۔ پھر تو یہ کہنا چاہیے کہ موو جو تھی وہ ادھر سے تھی، تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے آپ صرف مہر لگا دی اس آپ کے اوپر۔ واقعی صحیح صحافی ہیں، آپ نے بات نکال ہی لیا، تو پھر مہر لگا دی نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اوپر سے مہر لگا دی۔ مہر لگا دی۔ تو پھر تو ان کو مزہ پی ڈی ایم کو جو کچھ پھر مشکلات پیش آئی ہیں، جو اکنامک ڈیفیکلٹیز پیش آئی ہیں، پھر تو آئی تھنک پی ایم ایل این ڈیزرو کرتی ہے کہ ان کو جو کچھ ہوا ہے۔ اکنامک جو ڈیفیکلٹیز آئی ہے، جو شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی وہ 1.5 سال میں ڈیلیور نہیں کر سکی، اور مہنگائی کم نہیں کر سکی، بڑھتی چلی گئی۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، ناظرین دیکھ لیں کس طرح یہ لوٹے جو ہیں ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں، اور یہ مولانا فضل الرحمان یہ اندر سے بہت ہی بڑا منافق انسان ہے، صرف اس لیے اب یہ بڑھ کے مار رہا ہے یا اپنے دل کی بڑاس نکال رہا ہے کیونکہ اس کو انہوں نے چارہ نہیں ڈالا، اور وہ آپس میں دو جو پارٹیاں ہیں نا بدترین، وہ ہیں بھی تو بڑی کرپٹ پارٹیاں، انہوں نے آپس میں مل لیا اور ایم کیو ایم کے ساتھ اتحاد کر لیا، اور اب وہ حکومت بنانے کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں، لیکن اس سے کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ یقین جانے اس بندے سے اگر ابھی بھی کوئی رابطہ کر لے تو یہ فوراً یہ جو ابھی باتیں کہہ رہا ہے ان سے یہ پیچھے ہٹ جائے گا، اور یہ مکر جائے گا کہ میں نے تو ایسی کوئی بات کی نہیں، کیونکہ اس پاکستان میں اس سے بڑا بدترین انسان کوئی بھی نہیں ہے۔ ملک صاحب نے جتنے بھی سوال کیے ہیں تو آگے سے دیکھیں یہ کتنی بے شرمی کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے۔ کیا اس وقت اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ کتنی زیادتی کرنے جا رہے تھے جب یہ پی ڈی ایم کا صدر بنا ہوا تھا؟ اس کے ابھی بھی خواب یہی تھے کہ مجھے پھر جو اقتدار ہے اس میں بھی میں ایریل کا صدر بن جاؤں گا۔ اس کو یہ نہیں پتا وہ تو ایک پی ڈی ایم ڈرامہ تھا، اس وقت تو انہوں نے اسے پی ڈی ایم کا صدر بنا لیا تھا، لیکن یہ ایک ملک پاکستان کا صدر نہیں بن سکتا۔ ناظرین یہ وہی پرانے چہرے منظر عام پر آ رہے ہیں، یہ صرف اقتدار کے بھوکے ہیں، چاہے مولانا فضل الرحمان ہو، نواز شریف ہو، شہباز ہو، آصف زرداری ہو، یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ ان کو پاکستان سے کوئی غرض نہیں ہے، یہ صرف اپنا مفاد چاہتے ہیں، اپنے مفاد پرستی کے لیے یہ سیاست کر رہے ہیں۔ اب یہ مان رہا ہے کہ الیکشن جو ہے یہ ایک سلیکشن ہوئی ہے، الیکشن بڑی دھاندلی کے ساتھ کروایا گیا، ہاں یہ تو پتہ ہے بالکل، لیکن ابھی بھی اس شخص کو کوئی گھاس ڈال دے تو یہ ساری باتوں سے پیچھے ہٹ جائے گا، نہ اس سلیکشن کے بارے میں کوئی بات کرے گا اور نہ یہ بندہ کہے گا کہ میں نے تاریخ چلانی ہے۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، ناظرین اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً مولانا فضل الرحمان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔